الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. ان 10 دنوں کی فضیلت میں سے ایک خاص فضیلت ہے عرفہ کا روزہ. غیر حاجی کے لیے ہے یہ, حاجی نہیں رکھتا عرفہ کا روزہ. عرفہ کے دن کا روزہ سنت ہے, یہ بہت بڑی غنیمت ہے اور یہ 2 سال کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. ابو قتادہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور پوچھا, آپ کس طرح روزے رکھتے ہیں؟ اس بات سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ غصے میں آ گئے. حضرت عمر نے آپ کا غصہ دیکھا تو کہنے لگے, ہم اللہ کے رب ہونے, اسلام کے دین ہونے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر راضی ہیں. ہم اللہ کے غصے سے اور اس کے رسول کے غصے سے اللہ کی پناہ میں آتے ہیں. عمر رضی اللہ عنہ ان کلمات کو دہرانے لگے حتیٰ کہ آپ کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا. تو عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول, اس شخص کا کیا حکم ہے جو سال بھر مسلسل روزہ رکھتا ہے؟ آپ نے فرمایا, نہ اس نے روزہ رکھا نہ افطار کیا, یا فرمایا کہ اس نے روزہ نہیں رکھا اور اس نے افطار بھی نہیں کیا. یعنی یہ تو رکھنا نہ رکھنا برابر ہے اگر ہر روز ہی رکھتے ہیں. عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اس کا کیا حکم ہے جو 2 دن روزہ رکھتا ہے اور 1 دن افطار کرتا ہے؟ آپ نے فرمایا, کیا کوئی اس کی طاقت رکھتا ہے؟ پوچھا, اس کا کیا حکم ہے جو 1 دن روزہ رکھتا ہے اور 1 دن افطار کرتا ہے؟ فرمایا, یہ داؤد علیہ السلام کا روزہ ہے. انہوں نے پوچھا, اس آدمی کا کیا حکم ہے جو 1 دن روزہ رکھے اور 2 دن افطار کرے؟ آپ نے فرمایا, مجھے پسند ہے کہ مجھے اس سے طاقت مل جاتی ہے, یعنی 1 دن روزہ رکھے 2 دن افطار. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہر مہینے کے 3 روزے اور 1 رمضان کے روزوں سے لے کر دوسرے رمضان کے روزے, یہ عمل سارے سال کے روزوں کے برابر ہے. یعنی اگر کوئی شخص رمضان سے رمضان تک ہر مہینے 3 روزے رکھتا ہے تو گویا وہ پورا سال روزے سے رہا ہے. اور عرفہ کے دن کا روزہ, میں اللہ سے امید رکھتا ہوں کہ پچھلے سال کے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا اور اگلے سال کے گناہوں کا بھی. اور یوم عاشورہ کا روزہ, میں اللہ سے امید رکھتا ہوں پچھلے سال کے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا. تو اس طرح 3 سال کے گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے جب انسان یہ روزہ رکھتا ہے. تو کتنا اجر ہے, کتنا فائدہ ہے ان روزوں کے رکھنے کا. تھوڑی سی ہمت, تھوڑی سی محنت, تھوڑی سی پلاننگ. پھر یہ کہ 9 ذی الحجہ کا روزہ رکھنا ہو تو نیت رات سے ہی کر لینی چاہیے, ٹھیک ہے, تاکہ کامل اجر مل جائے اور اس میں کوئی کمی نہ ہو. پھر گھر والوں کو بھی اس دن کا روزہ رکھوانا چاہیے, اپنے اہل و عیال کو, اپنے بچوں کو. سعید بن جبیر کہا کرتے تھے کہ اپنے غلاموں کو بھی جگا دیا کرو کہ وہ یوم عرفہ کا روزہ رکھ لیں. اور پھر نیت کیا ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس سے میرے گناہ معاف کر دیں. جب 9ویں ذی الحجہ کا سورج غروب ہو تو گناہوں کا سورج بھی غروب ہو جائے.